اسٹیٹ روڈ کا مدعا بڑا چرچا میں ہے. مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ دھیان دیں گے تو سنسد میں جب یہ بات اٹھی تھی تو دیش کے گرہ منتری جی نے جو بات سنسد میں کہی تھی وہاں اسمبلی کی سیٹیں یہاں بڑھ گئی تھی 83 سے 90 ہو گئی. ہم 7 اسمبلی سیٹس کی باؤنڈری جموں کشمیر پرشاسن نہیں طے کر سکتا. بھارت کے سمویدھان میں ویوستھا ہے الیکشن کمیشن آف انڈیا جب بھی الیکشن کمیشن بنائے گا تبھی ان کی باؤنڈری طے ہو سکتی. یہ بات کہی تھی کہ ڈیلیمیٹیشن فرسٹ اسمبلی الیکشن سیکنڈ اینڈ دین اسٹیٹ ہوڈر پراپریٹ ہیں. ابھی 21 جون کو ماننی پردھان منتری جی سری نگر میں تھے انٹرنیشنل یوگا ڈے پر. اس دن بھی انہوں نے ایس کے ریاستی کے سبھاگار سے جموں کشمیر کے لوگوں کو سمبودھت کیا اور یہ بات کہی 21 جون کو ودھان سبھا کے چناؤ بھی جلد ہوں گے اور جموں کشمیر کو راجیہ کا درجہ بھی ضرور دیا جائے گا جلد. مجھے لگتا ہے کہ راجنیتک لوگوں کا کام الگ ہوتا ہے. جو بات سنسد میں کہی جاتی ہے وہ ایک طرح سے بائنڈنگ ہے, اسے سرکار کو ماننا ہی ہوتا ہے. یہ اشورینس سرکار جب سنسد کے پٹل پر دیتی ہے تو وہ اس کو اتنا ہی ستیہ مانیے جتنا سورج پورب سے نکلتا ہے. اس میں کسی کو کوئی پریاس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بھارت سرکار کا کمٹمنٹ ہے وہ ضرور ہوگا. میں آپ کو ایک مہابھارت کی چھوٹی کہانی بتانا چاہتا ہوں. ارجن کا نام اپنے سینک لوگوں نے سنا ہے. اپنے کرم کو لے کر کے ان کے من میں بڑا سندیہ پیدا ہو گیا کہ انہیں کرنا کیسے. بھگوان شری کرشن نے ارجن سے کہا کہ ارجن تم اس پھول کے بارے میں سوچو جو کسی باغ میں کھلتا ہے. وہ پھول نہ صرف آس پاس کی سندرتا بڑھاتا ہے بلکہ آس پاس کو سگندھ بھی دیتا ہے, اور کئی تو ایسے ہوتے ہیں جو سواد میں ہنی بھی لوگوں اور وہ دینے میں پسند نہ ہوتا ہے اسے خوشی محسوس ہوتی ہے.